رحمٰن الرحیم، سب سے پہلے میں تو آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور اس کے ساتھ میں 23 مارچ یہ یوم تجدید عہد ہے، اور ہم یہاں جو جمع ہوئے تھے وہ پاکستانی کی حیثیت سے، کسی سیاسی پارٹی یا کسی علاقائیت کی بنیاد پر نہیں بلکہ پاکستانی ہونے کے ناطے ہم یہاں جمع ہو گئے تھے۔ ہم ایک تجدید عہد کر رہے تھے کہ 23 مارچ کو جو قرارداد لاہور اور قرارداد مقاصد کے نام سے اور قرارداد لاہور کے نام سے جانا پہچانا جاتا ہے، جس کی بنیاد پر پاکستان وجود میں آیا، اس کو برقرار رکھنے اور اس پاکستان کی حفاظت کے لیے ہم اپنے پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ ہر محاذ پہ لڑیں گے۔ انشاءاللہ فوج کی مکمل ہم خراج تحسین بھی پیش کریں گے ان کو، اور ان کے جتنے بھی ایکٹیویٹیز ہیں اس میں ان کے ساتھ ہم تعاون بھی کریں گے۔ اور جہاں تک قرضوں کی بات ہے تو یہ اصل میں چاہیے تو یہ تھا کہ ابھی تک پاکستان جس نظام کے تحت بنا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، اس نظام کو یہاں نہیں لایا گیا۔ یہاں چہرے تو تبدیل ہوئے، یہاں پارٹیاں تو تبدیل ہوئیں، یہاں مختلف حکومتیں تو آ گئیں، لیکن نظام تبدیل نہیں ہوا، چہرے تبدیل ہوئے۔ اب نظام کو تبدیل کرنا ہے، اور نظام کی تبدیلی کے بغیر کبھی بھی ہم ان سودخوروں سے اور IMF ورلڈ بینک سے اور امریکی غلامی سے ہم نجات حاصل نہیں کر سکیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم، یقیناً آج 23 مارچ یوم پاکستان، اور 23 مارچ 1940 کو جو 14th اجلاس ہوئی، اس اجلاس میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ اپنے لیے ایک آزاد اور اسلامی ریاست بنائیں گے۔ یقیناً اسلامی ریاست تو وجود میں آیا، لیکن اس ریاست میں اسلام کا نفاذ ابھی تک نہیں ہوا ہے۔ جب تک اس ملک میں اسلام کا نفاذ نہیں ہوگا، اس وقت تک قرضے سے چھٹکارا ناممکن ہے، اور ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ اسی اسلام کے نام پہ لیے ہوئے ملک میں اسلام کا نفاذ ہونا چاہیے، اور انصاف اور عادل اور لوگوں کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ کر موجودہ حکومت جو وجود میں آئی ہے، ان سے بھی میں مطالبہ کرتا ہوں کہ جو انصاف کے نام پہ لوگوں سے ووٹ لیا تھا، اور اس انصاف کو پاکستان میں قائم رکھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 23 مارچ کا دن پاکستان کی تاریخ کے اندر ایک بہت اہم دن ہے، یادگار دن ہے، اور یہ آج تجدید عہد کا دن بھی ہے۔ اس موقع پر میں آج کی نوجوان نسل کے لیے ایک خصوصی طور پر یہ پیغام دوں گا کہ ہمارے بزرگوں نے جن قربانیوں سے پاکستان حاصل کیا، یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا سبق اور بہت بڑی مثال ہے، اور پاکستان کی نوجوان نسل کے اندر بہت پوٹینشیل موجود ہے، بہت صلاحیت ہے، صرف اور صرف ان کو رہنمائی کی ضرورت ہے، اور ہم متحد ہو کر انشاءاللہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں بہت اچھا ایک رزلٹ دے سکتے ہیں، اور پاکستان کو ترقی یافتہ ملکوں میں شامل کر سکتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔ چترال سے کہ آپ ہم پیش کریں سر پلیز۔
देखें। चित्राल इसी तरह चलता फूलता जाता रहे, अमन में रहे और इंशाल्लाह पाकिस्तान के अंदर एक तरक्की याफ्ता शहर। पाकिस्तान जिंदाबाद।